علامہ اقبال نے خضر راہ کے نام سے ایک نظم لکھی جو بہت ہی خوبصورت حوصلہ افزا دلوں کو جھجھوڑنے والی اور مسلمانوں کو سمت سفر عطا کرنے والی نظم ہے. اسی نظم کا یہ شعر ہے اٹھ کے اب بزم جہاں کا اور ہی انداز ہے مشرق و مغرب میں تیرے دور کا آغاز ہے. علامہ اقبال صرف ایک شاعر نہیں تھے وہ حکیم مشرق تھے ملت اسلامیہ کے لیے بے پناہ درد رکھنے والے انسان تھے بلکہ میں آپ سے عرض کروں کہ علامہ اقبال قرآن پاک کے سانچے میں ڈھلی ہوئی ایک مبارک اور پاکیزہ شخصیت کا نام ہے. اقبال نے مسلمانوں کو متوجہ کرتے ہوئے یہ بتایا تھا کہ مسلمانوں تم اپنے آپ کو کمزور نہ سمجھو, تم زمانے کی الغار حالات حوادث مصائب آلام اور مشکلات کی وجہ سے اپنے آپ کو تنہا پست ہمت بے سہارا تصور نہ کرو, اس لیے کہ تمہارے پاس ایمان کی طاقت جو سب سے بڑی طاقت ہے اور اسی ایمانی طاقت کے بل بوتے پر تم دنیا کی ہر نعمت اور فتح و نصرت کی ہر سیڑھی چڑھ سکتے ہو. غلامی میں کام آتی ہیں تدبیریں نہ شمشیریں, جو ہو ذوق یقین پیدا تو کٹ جاتی ہیں زنجیریں. آپ اس حقیقت کو اچھی طرح دل میں جگہ دیں کہ اگر اقبال یہ کہہ رہے ہیں کہ اٹھ کے اپس میں جہاں کا اور ہی انداز ہے مشرق و مغرب میں تیرے دور کا آغاز ہے, تو اپنے اس کلام کے ذریعے آپ کو مجھ کو پوری ملت اسلامیہ کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ شکست حوصلہ ہونے کی ضرورت نہیں. حالات کی یلغار اور مصائب و آلام دیکھ کر تبر انداز ہونے کی ضرورت نہیں. قربانیاں مشکلات جد و جہد اور مشکل حالات سے پنجہ آزمائی کا ہنر راستے کی مشکلات اور رکاوٹوں کو ہٹا دیا کرتا ہے. آج کا ہمارا یہ جو پروگرام ہے یہ اس پروگرام کا ٹائٹل ہے کہ اٹھ کے اب بزم جہاں کا اور ہی انداز ہے. علامہ اقبال کی نظم کا یہ ایک شعر, اس کے اوپر ایجوکیشن ایکسپو کا پورا ایک تھیم سانگ بنا ہے, تھوڑی دیر میں آپ کے سامنے وہ بھی پیش کیا جائے گا. لیکن آج کے اس پروگرام کا جو ٹائٹل ہے وہ یہی ہے کہ اٹھ کے اب بزم جہاں کا اور ہی انداز ہے, اور اس پر خصوصی طور سے خطاب کرنے کے لیے ہمارے پاس مولانا عمرین محفوظ رحمانی صاحب موجود ہیں. مختصر سے میں مولانا کا تعارف آپ کے سامنے پیش کر دوں. مولانا محمد عمرین محفوظ رحمانی صاحب یہ سیکرٹری ہے آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے, اور آپ محتمم ہیں جامعہ مہدی ملت مالے گاؤں کے. مولانا محمد عمرین محفوظ رحمانی صاحب ملک بھر میں مختلف مقامات پر عوام سے خطاب کرتے رہتے ہیں, آپ ان کے ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں, بہت ہی بہترین انداز میں یہ عوام سے خطاب کرتے, خاص کر کے نوجوانوں سے جب یہ خطاب کرتے ہیں تو نوجوانوں کو دل بدل کے رکھ دیتے ہیں. تو بس میں آج کے آخری مقرر ہمارے مہمان خصوصی مولانا محمد عمرین محفوظ رحمانی صاحب سے بہت ہی ادب کے ساتھ میں گزارش کروں گا کہ وہ مائک پر آئے اور ہمارے آج کے اس ٹاپک اٹھ کے اب بزم جہاں کا اور ہی انداز ہے اس موضوع پر ہماری رہنمائی کرے. مولانا محمد عمرین محفوظ رحمانی صاحب. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سیدنا محمد سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین, اما بعد, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا, واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم
فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون صدق الله مولانا العظيم. اسٹیج پر رونق افروز معزز شخصیات, آپ تمام قابل احترام بھائیوں بہنوں عزیز نوجوانوں, آج کی اس نشست کا عنوان شاعر مشرق علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کے ایک شعر کا ایک مصرع ہے. علامہ اقبال نے خضر راہ کے نام سے ایک نظم لکھی جو بہت ہی خوبصورت, حوصلہ افزا, دلوں کو جھجھوڑنے والی اور مسلمانوں کو سمت سفر عطا کرنے والی نظم ہے. اسی نظم کا یہ شعر ہے, اٹھ کے اب بزم جہاں کا اور ہی انداز ہے, مشرق و مغرب میں تیرے دور کا آغاز ہے. علامہ اقبال صرف ایک شاعر نہیں تھے, وہ حکیم مشرق تھے, ملت اسلامیہ کے لیے بے پناہ درد رکھنے والے انسان تھے. بلکہ میں آپ سے عرض کروں کہ علامہ اقبال قرآن پاک کے سانچے میں ڈھلی ہوئی ایک مبارک اور پاکیزہ شخصیت کا نام ہے. انہوں نے اپنے فکر و فلسفے, اپنے فن شاعری کا ماخذ قرآن پاک کو اور حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو بنایا اور مسلمانوں کی عظمت رفتہ واپس لانے کے لیے اپنے اشعار کے ذریعے, اپنے خطبات کے ذریعے, اپنی جہد مسلسل کے ذریعے قابل قدر, لائق شکر اور رشک محنت فرمائی. انہوں نے مسلمانوں کو ان کی عظمت رفتہ کی طرف لوٹانے کے لیے اپنے اشعار کے ذریعے وہ پیغام دیا جو قرآن پاک اور حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کا نچوڑ ہے. انہوں نے بتایا کہ ایک مرد مومن کو کیسا ہونا چاہیے. یہ جو علامہ اقبال کی شاعری میں مرد قلندر, مرد کامل, مرد مومن, مرد درویش, مرد حر اور پر اسرار بندے, اس طرح کی اصطلاحات, تعبیرات اور الفاظ استعمال ہوئے ہیں, وہ در حقیقت ان مومنانہ صفات اور ان ایمانی اوصاف کی طرف اشارہ کرنے والے ہیں جو قرآن کی آیتوں اور حضور کی روایتوں میں بکھرے ہوئے. اگر انہوں نے یہ کہا کہ ہر لہجہ ہے نئی آن نئی شان, کردار میں گفتار میں اللہ کی برہان, جگر لالہ میں جس سے ٹھنڈک ہو وہ شبنم, دریاؤں کے دل دہل جائیں جس سے وہ طوفان, غفاری و قہاری و قدوسی و جبروت, یہ چار عناصر ہوں تو بنتا ہے مسلمان. اگر انہوں نے یہ کہا تو قرآن پاک کی آیتوں کی روشنی میں کہا
آپ ایک طرف یہ اشعار پڑھی اور پھر قرآن پاک کی یہ آیتیں پڑھیے. وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا وَالَّذِينَ يَبِيتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا وَالَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا اصْرِفْ عَنَّا عَذَابَ جَهَنَّمَ إِنَّ عَذَابَهَا كَانَ غَرَامًا إِنَّهَا سَاءَتْ مُسْتَقَرًّا وَمُقَامًا. اگر آپ ان آیتوں کی تلاوت کریں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اقبال کی فکر کا ماخذ مرجع کیا ہے. ہمیشہ یاد رکھیے, صرف الفاظ میں وہ تاثیر نہیں ہوتی جو انسانوں کے قلوب کو گرما دے اور ان کی روح کو تڑپا دے. الفاظ سے آگے بڑھ کر انسان کا سوز جگر اور اس کے قلب کی طلب اور تڑپ اور اللہ تعالی سے تعلق انسان کی بات میں, اس کے کام میں, اس کے کلام میں اثر پیدا کرتے ہیں. دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے, پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے. اقبال نے مسلمانوں کو متوجہ کرتے ہوئے یہ بتایا تھا کہ مسلمانوں, تم اپنے آپ کو کمزور نہ سمجھو, تم زمانے کی یلغار حالات, حوادث, مصائب, آلام اور مشکلات کی وجہ سے اپنے آپ کو تنہا, پست ہمت, بے سہارا تصور نہ کرو, اس لیے کہ تمہارے پاس ایمان کی طاقت جو سب سے بڑی طاقت ہے, اور اسی ایمانی طاقت کے بل بوتے پر تم دنیا کی ہر نعمت اور فتح و نصرت کی ہر سیڑھی چڑھ سکتے ہو. کوئی اندازہ کر سکتا ہے اس کے زور بازو کا, نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیریں. انہوں نے جو ایمانی قوت پیدا کرنے کی دعوت تھی وہ اس اظہار کے ساتھ دی کہ اگر تم لات و منات کے بندے بنو گے اور اگر تم خواہشات اور مفادات کی غلامی کرو گے, اگر تم دنیا کے اسباب وسائل کے لالچ میں پڑ جاؤ گے, اگر تم دنیا کے اقتدار, دنیا کی حکومت, دنیا کی شان و شوکت کے نقشوں میں اپنے آپ کو الجھاؤ گے تو تمہارا مقدر غلامی ہے, اور اگر تم اپنی منزل مقصود پر نگاہ رکھو گے جو کہ اللہ کی رضا ہے اور جس کا اعلان ان الفاظ میں قرآن پاک میں ہے, قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین لا شریک له وبذلک امرت وانا اول المسلمین. اگر تم اس مقصد کو نگاہ کے سامنے رکھ کر آگے بڑھو گے تو پھر اقتدار اور کامیابی تمہارے نقش قدم چومنے کے لیے آئے گی. غلامی میں کام آتی ہیں تدبیریں نہ شمشیریں, جو ہو ذوق یقین پیدا تو کٹ جاتی ہیں زنجیریں. جب تمہارے دلوں میں ایمانی حرارت پیدا ہوگی اور جب تم دنیا کے مفادات سے بالا تر ہو کر اعلی مقاصد کے لیے زندگی گزارو گے اور عزم محکم, عمل پیہم اور محبت فاتح عالم کو حرز جا بناؤ گے, تب تم آگے بڑھ سکو گے اور دنیا کی طاقتوں کو زور کر سکو گے. اسی لیے انہوں نے یہ کہا تھا, عزم محکم, عمل پیہم, محبت فاتح عالم, جہاد زندگانی میں ہے یہ مردوں کی شمشیریں. میرے بھائیوں,
آپ اس حقیقت کو اچھی طرح دل میں جگہ دیں کہ اگر اقبال یہ کہہ رہے ہیں کہ اٹھ کے ابز میں جہاں کا اور ہی انداز ہے, مشرق و مغرب میں تیرے دور کا آغاز ہے, تو اپنے اس کلام کے ذریعے آپ کو, مجھ کو, پوری ملت اسلامیہ کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ شکست حوصلہ ہونے کی ضرورت نہیں. حالات کی یلغار اور مصائب و آلام دیکھ کر سپر انداز ہونے کی ضرورت نہیں. قربانیاں, مشکلات, جد و جہد اور مشکل حالات سے پنجہ آزمائی کا ہنر راستے کی مشکلات اور رکاوٹوں کو ہٹا دیا کرتا ہے. جو آدمی بے ہنر ہوتا ہے, سانپ اسے ڈس لیتا ہے, وہ مر جاتا ہے, اور جو آدمی ہنر مند ہوتا ہے, وہ سانپ کا زہر نکال کر اسے بیچتا ہے اور گزر بسر کرتا ہے. حالات سے پنجہ آزمائی کا ہنر ہمیں سیکھنا ہوگا اور احساس کمتری سے باہر آنا ہوگا. یہ شعر اقبال نے ایسے وقت نہیں کہا جبکہ حالات بہت سازگار تھے. آپ غور کیجئے, یہ وہ دور ہے جب سلطنت عثمانیہ ٹوٹ رہی تھی اور اقبال کہہ رہے تھے کہ اگر عثمانیوں پہ کوئی غم ٹوٹا تو کیا غم ہے, کہ خون صد ہزار انجم سے ہوتی ہے سحر پیدا. وہ وقت ایسا تھا جب ہمارا ملک غلامی کی سیاہ چادر اوڑھ چکا تھا. ہر طرف ظلم و تشدد کا بازار گرم تھا. مسلمان پیچھے کی طرف ہٹنے پر مجبور ہو رہے تھے, لیکن اقبال کی دور رس نگاہ دیکھ رہی تھی کہ اگر مسلمان عزم حوصلے کے ساتھ آگے بڑھے تو زمانہ آج بھی ان کے استقبال کے لیے تیار ہے. ان کی نگاہ مسلمانوں کے روشن ماضی پر تھی کہ مسلمان اگر آج مشکل حالات کی وجہ سے پیچھے کی طرف ہٹ رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ بے یار و مددگار ہیں. ہمارے پاس جو اللہ کا دیا ہوا نظام ہے, جو دین ہے, جو شریعت ہے, جو زندگی گزارنے کا طور طریقہ ہے, اس سے بہتر نظام, اس سے زیادہ بہتر کوئی اور نظام دنیا میں نہیں ہو سکتا. قرآن پاک میں اعلان کیا گیا, اِنَّا جَعْ ثُمَّ جَعَلْنَاكَ عَلَى شَرِيعَةٍ مِّنَ الْأَمْرِ فَاتَّبِعَهَا وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَ الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ. یہ شریعت ہم نے عطا کر دی, اسی پر آپ چلیے. ان لوگوں کی خواہشات کے پیچھے نہ چلیے جو علم نہیں رکھتے. جہالت کسی اور کی میراث ہوتے ہو, مسلمانوں کی میراث نہیں ہو سکتی. ہمیں تو علم کے راستے پر چلایا گیا, آگہی کا درس دیا گیا, سینے کو کھول دیا گیا اور ہر لمحہ آگے بڑھنے کی تعلیم دی گئی اور ارشاد ہوا, اقرا بسم ربک الذی خلق, پڑھو اپنے پروردگار کے نام سے. گویا کہ ہمارے لیے سمت سفر متعین کی گئی کہ ہر بند دروازے کو کھولنے کا ذریعہ تعلیم ہے, اور ہر مشکل کے حل کے لیے تمہارے پاس جو ہتھیار ہے اس کا نام تعلیم ہے. اپنے آپ کو تعلیم کے زیور سے آراستہ پیراستہ کرو اور سمجھ لو کہ اس روئے زمین پر تمہارا وجود علم کو عام کرنے, جہالت کو مٹانے, خیر کو بڑھانے, برائیوں کو قدموں تلے رہنے اور اللہ تعالی کا دیا ہوا نظام روئے زمین پر قائم کرنے کے لیے ہوا ہے. ارشاد ہے, الذين امتناهم في الارض اقاموا الصلاه واتوا الزكاه وامروا بالمعروف ونهوا عن المنكر. اگر ان لوگوں کو ہم زمین میں اقتدار اور قوت بخشیں تو یہ کیا کریں گے, نماز قائم کریں گے, زکوۃ ادا کریں گے, امر بالمعروف کریں گے, نہی عن المنکر کریں گے. یہ ہماری ذمہ داریاں بتائی گئی.
اور ہمارے پچھلے دور کے مسلمانوں نے، اکابر نے، اسلاف نے، ہمارے بڑوں اور بزرگوں نے اس حقیقت کو سمجھا تھا کہ ہمیں کس راہ پر چلنا ہے. اسی لیے انہوں نے دنیا میں اپنی نافعیت ثابت کر کے دکھائی. علوم کی دنیا میں نکلے تو امام بنے، عمل کی دنیا میں آگے بڑھے مقتدا اور رہبر ہوئے. جہد نہ تھے راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے، کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ فیض کی برکت سے مسلمانوں نے ترقی کی، آگے بڑھے. اور آپ اس حقیقت کو نہ بھولیے، اور اپنے نوجوانوں کے دلوں میں یہ بات میں اتارنا چاہتا ہوں جو آج کسی نہ کسی درجے میں احساس کمتری میں مبتلا ہو جاتے ہیں کہ دنیا میں ایجادات ہو رہی ہیں، اکتشافات ہو رہی ہیں، نئی نئی چیزیں وجود پذیر ہو رہی ہیں. یورپ آگے بڑھ رہا ہے، مغربی قومیں آگے بڑھ رہی ہیں، علم کی دنیا میں ان کا لوہا مانا جا رہا ہے، اور ہم تو پچھڑے ہوئے ہیں، ہم تو قطمے میں رہ دے جا رہے ہیں. یاد رکھیے، علم کی دنیا میں جو کارنامے آپ کے باپ دادا نے انجام دیے، یورپ اور مغرب کے باپ میں دم نہیں ہے کہ وہ کارنامے انجام دے سکے. آپ احساس کمتری کے خول سے باہر نکلیے. کیا دنیا اس حقیقت کو بھول جائے گی کہ عرب مصنفین کی یعنی مسلمانوں کی لکھی ہوئی کتابیں 500 سال تک یورپ کی یونیورسٹیز میں پڑھائی جاتی رہی؟ ہمارے باپ دادا کی لکھی ہوئی کتابیں سے دنیا نے علم اور آگہی اور معرفت حاصل کی. کیا دنیا یہ بھول جائے گی کہ یہاں سے لے کر امریکہ تک، چین کے اقصائے حد حدود تک، مشرق مغرب شمال جنوب، دنیا کے کسی بھی خطے اور علاقے میں، کسی بھی ہاسپٹل اور شفا خانے میں جراحت اور آپریشن کے لیے جو آلات آج استعمال کیے جاتے ہیں، اس نئے دور میں، اس ٹیکنالوجی کی دنیا میں، اس میڈیکل سائنس کے عروج کے زمانے میں، وہ ایک مسلمان، تہراوی نامی ایک مسلمان کے بنائے ہوئے نقشے کے مطابق بنائے جاتے ہیں. کیا دنیا اس حقیقت کو فراموش کر دے گی کہ فن طب میں ابو علی سینا، خوارزمی، ابن حیان، ابن جابر اور نہ جانے کتنے مسلمان طبیبوں اور حکیموں نے وہ کارہائے نمایاں انجام دیے، علاج کے وہ اصول دریافت کیے، وہ ضابطے بنائے جن سے دنیا آج بھی فائدہ اٹھا رہی ہے. آج بھی دنیا ان کے علم کی محتاج ہے. آپ اس حقیقت کو نہ بھولیے کہ ہمارے صفوں میں ایسے انجینئرز پیدا ہوئے جنہوں نے آج سے 800-900 ہزار برس پہلے ایسی شاندار عمارتیں ان اسباب وسائل کی قلت والے ادوار میں بنا کر دکھائی کہ آج کی اس جدید دنیا میں بھی ویسی عمارتیں بنانا ممکن نہیں ہو پا رہا. ان کی فنکاری، ان کی کاریگری، ان کی مہارت، ان کا علم، ان کا فکر فن، ان کی دسترس اور علوم پر ان کی مہارت، علوم میں ان کی مہارت، ہر چیز قابل رش. آج لوگ بہت آسانی سے یہ کہہ دیتے ہیں کہ علماء کو علوم جدیدہ سے کوئی رغبت نہیں، یا علوم جدیدہ کی طرف ان کی توجہ نہیں، یا وہ بے بہرا اور ناواقف ہے. یہ خود ناواقفیت کی دلیل ہے. ہمارے بڑے بڑے علماء ماضی قریب تک ایسے گزرے ہیں جو مختلف فنون و علوم عصریہ میں بھی امتیاز و تفوق رکھتے رہے ہیں. یہ سچ ہے کہ ہم تنزل کے دور سے گزر رہے ہیں. یہ سچ ہے کہ ہم اپنے روشن مستقبل ماضی سے نصیحت حاصل نہیں کر رہے ہیں، ہم سمٹ رہے ہیں، محدود ہو رہے ہیں، قدم ہمارے پیچھے ہٹ رہے ہیں. اس میں کوئی شک نہیں. اقبال نے اسی کا تو شکوہ کیا تھا کہ ڈھونڈنے والا ستاروں کی گزرگاہوں کا، اپنے افکار کی دنیا میں سفر کر نہ سکا.
اپنے افکار کی دنیا میں سفر کر نہ سکا وہ جس نے سورج کی شعاعوں کو گرفتار کیا اپنی زندگی کی شب تاریخ سحر کر نہ سکا. اسی کی تو شکایت ہے, یہی تو اقبال نے شکوہ کیا تھا کہ تمہارے باپ دادا تو بہت اونچے مقام پر تھے, ان کا حال تو یہ تھا کہ ٹل نہ سکتے تھے اگر جنگ میں اڑ جاتے تھے, پاؤں شیروں کے بھی میدان سے اکھڑ جاتے تھے, تجھ سے سرکش ہوا کوئی تو بگڑ جاتے تھے, تیغ کیا چیز ہے ہم توپ سے لڑ جاتے تھے, نقش توحید کا ہر دل پہ بٹھایا ہم نے, زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا ہم نے. یہ تو ہمارے باپ دادا کی شان تھی, لیکن ہم کیا ہیں؟ اقبال نے کہا تھا یہ تو وہ تمہارے ہی آبا مگر تم کیا ہو, ہاتھ پر ہاتھ دھرے منتظر فردا ہو, کل کا انتظار کر رہے ہو, اپنی صلاحیتوں کو زنگ آلود بنا رہے ہو, اپنی جوانی کی قوت موبائل میں تفریحات میں دنیا کی عیش و مستی میں گزار رہے ہو. یاد رکھو معصیت کی پستی سے بلند ہو کر فولاد کی سختی اور کردار کی مستی اپنے اندر پیدا کرنی ہوگی, تب تم عروج و اقبال کی منزلوں کو حاصل کر سکو گے. یہ سچ ہے کہ ہم اس تنزل اور انحطاط اور ادبار کے دور سے گزر رہے ہیں, لیکن ہمارا ماضی بہت روشن ہے, ہمارے علماء کی تاریخ بہت روشن ہے, ہمارے مفکرین مصنفین فلاسفہ اور دنیا کو صحیح راستہ دکھانے والے رہبر و رہنما ان کی تاریخ نہایت روشن و زرین ہے. ہمیں اس سے حوصلہ پا کر آگے بڑھنا چاہیے, ماضی سے کٹ کر مستقبل کی تعمیر ریت پر عمارت ثابت ہوتی, ماضی سے کٹ کر آپ آگے نہیں بڑھ سکتے, ہمیں اپنے ماضی سے جڑنا ہوگا اور پھر قدم بقدم آگے بڑھنا ہوگا اور احساس کمتری کے خول سے نکلنا ہوگا اور یہ سمجھنا ہوگا کہ ہمارے پاس جو قوت ہے وہ دنیا میں کسی کے پاس نہیں. جب سلطنت عثمانیہ قائم کی جا رہی تھی, بکریاں چرانے والے لوگ گھوڑے پر سوار ہو کر نکلے تھے, مٹھی بھر افراد تھے, انہوں نے صہیونی طاقتوں سے نوحہ لیا, لوگوں نے کہا بیوقوف ہو, اتنے سارے دشمنوں سے ٹکراؤ گے شکست کھا جاؤ گے, تمہارے پاس ہے کیا؟ مٹھی بھر لوگ ہو, اسلحہ نہیں, فوج نہیں, لشکر نہیں, سپاہی نہیں, تمہاری پشت پناہی کرنے والا کوئی نہیں, کیسے تم مقابلہ کر سکو گے؟ تو اس وقت شاہ عثمان غازی نے کیسا خوبصورت جملہ کہا تھا, ان کانت قوتنا لا تکفیہم فایماننا یکفیہم, اگر ہماری طاقت ہمارے دشمنوں کے لیے ناکافی ہے, سن لو, اگر ہماری طاقت ہمارے دشمنوں کے لیے ناکافی ہے تب بھی ہمارا ایمان ان کے لیے بہت کافی ہے, ہمارا ایمان ان کے لیے کافی. انکار قوتنا لا تکفیہم فایماننا یکفیہم, آج آپ نہیں دیکھ رہے کہ ساری دنیا کی ظالم اور جابر طاقتیں فلسطین پر حملہ آور ہیں, چاہ رہی ہے کہ حوصلے پست ہو جائیں, لوگ سپر انداز ہو جائیں, لوگ ظالم جابر طاقتوں کے آگے گھٹنے ٹیک دیں, اور قسم پاک پروردگار کی اس آسمان کے نیچے اور اس زمین کے اوپر اگر اتنا زمین کسی اور قوم کے اوپر ہوا ہوتا وہ اب تک میدان چھوڑ چکی ہوتی, لیکن یہ مسلمان ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنے مقصد سے پیچھے ہٹنے والے نہیں, ہم اپنے مشن سے پیچھے ہٹنے والے نہیں. صورتحال یہ ہے کہ ایک بچہ جس کے والد والدہ بھائی بہن رشتہ دار سب شہید ہو گئے, اس سے سوال کرنے والا سوال کرتا ہے, تم دنیا میں اکیلے رہ گئے, بے یار مددگار, کوئی تمہارا پرسان حال نہیں, کیسے جیو گے؟ جملے میں جواب دیتا ہے, ساری دنیا کو بتاتا ہے کہ ایمان قوت کیا ہے. پوچھنے والا پوچھ رہا ہے کہ تم دنیا میں اکیلے رہ گئے, کون تمہارا سہارا ہوگا؟ وہ کہتا ہے حسبنا اللہ ونعم الوکیل, اللہ ہمارے لیے کافی ہے,
اور وہ بہترین کارساز مددگار ہے. یہ ہے ایمانی جذبہ, یہ ہے ایمانی غیرت و حمیت جس پہ دیکھ کر دنیا دنگ ہے. کیا دنیا میں کوئی اور قوم ایسی ہے جو شہادت کو اپنے لیے نعمت سمجھے؟ کیا دنیا میں کوئی اور ایسا ہے جس کے جگر میں یہ حوصلہ ہو کہ اس کی اولادیں شہید ہو رہی ہیں اور وہ مٹھائی تقسیم کرتا ہے کہ مجھے تعزیت کی ضرورت نہیں ہے, مجھے تہنیت دو اس لیے کہ میں شہیدوں کا باپ بنا ہوں. اللہ نے مجھے یہ شرف عطا کیا ہے کہ میں شہیدوں کا باپ بنا ہوں. غور کیجئے, ایک خاتون, ہماری بہنیں یہاں ہیں, ایک خاتون اپنی جسمانی ساخت کے اعتبار سے, ذہن مزاج و نفسیات کے اعتبار سے کمزور ہوتی ہے, لیکن ان شیر دل ماؤں کو دیکھیے کہ جو اپنی اولاد کی شہادت کے نذرانے اللہ کی بارگاہ میں پیش کر رہی اور ان کے حوصلے پس نہیں ہوتے. حالت یہ ہے کہ خاتون اپنے شوہر کا کی لاش کے بغل میں بیٹھی ہوئی ہے, قید میں بچے کی لاش ہے, لکھا ہوا ہے تودعو ابنہا وزوجہا بکل صبات وصبر. اس خاتون کا حوصلہ دیکھو جو ایک وقت میں اپنے شوہر اور اپنے بیٹے دونوں کو الوداع کہہ رہی ہے, صبر کے ساتھ, استقامت کے ساتھ. آؤ میں تمہیں اللہ کا قرآن سناؤں جس میں ارشاد ہے, وَكَأَيِّن مِّن نَبِيٍّ قَاتَلَ مَعَهُ رِبِّيُّونَ كَثِيرٌ فَمَا وَهَنُوا لِمَا أَصَابَهُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَمَا ضَعُفُوا وَمَا اسْتَكَانُوا وَاللَّهُ يُحِبُّ الصَّابِرِينَ. پڑھے اللہ کا کلام, کیسا پرشکوہ ہے اللہ کا یہ پاکیزہ کلام, کیسی ہیبت, کیسی قوت, کیسی تاثیر ہے اس کلام میں. ارشاد ہو رہا ہے کہ جو اللہ کے راستے میں نکلے, اللہ کی راہ میں جو مصیبتیں آئیں ان کی وجہ سے پست ہمت نہ ملے, بزدلی کا شکار نہ ہوئے, نہ ان کے دل کمزور ہوئے, نہ ان کے جسم کمزور پڑے, وہ ثابت قدمی کے ساتھ آگے بڑھے. اور ایسے ہی جم جانے والوں سے اللہ محبت کرتا ہے. بزدل اللہ کو پسند نہیں, پست ہمت اللہ کو پسند نہیں, پیٹ دکھانے والے اللہ کو پسند نہیں, حالات سے دل برداشتہ ہو جانے والے اللہ کو پسند نہیں. لا تیأس من روح اللہ انہ لا ییأس من روح اللہ الا القوم الکافرون. اللہ کی رحمتوں سے کبھی مایوس نہ ہونا, اس لیے کہ رحمت الہی سے وہی مایوس ہوتے ہیں جو کفر کرنے والے. ایمان والا ہر وقت اللہ پر نگاہ رکھتا ہے, ایمان والے کو حوصلہ ملتا ہے کہ غار سور کے دہانے تک دشمنوں کے قدم پہنچ چکے ہیں. سیدنا ابو بکر صدیق کہہ رہے ہیں, اللہ کے رسول دشمن سر پر کھڑا ہے, اگر جھک کر دیکھ لے ہمیں پا لے گا. حضرت فرما رہے ہیں, لا تحزن ان اللہ معنا, تم نہ کرنا, اللہ ہمارے ساتھ ہے. حدیث میں ہے, ما ظنک باثنین اللہ ثالثهما, ان دو کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے جن کا تیسرا اللہ ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو لے کر ایسی جگہ پہنچ گئے کہ سامنے سمندر ہے, پیچھے دشمن کا لشکر ہے. قوم چلا اٹھی, مرنے کے لیے مصر میں جگہ کم تھی, جو آپ نے یہاں لا کر ہمیں پھنسا دیا. البحر امامنا والعدو وراءنا, سامنے سمندر ہے, پیچھے دشمن کا لشکر ہے. حضرت موسیٰ کیا کہہ رہے ہیں؟ قرآن نقل کرتا ہے, کلا ان معی ربی سیہدین, میرے ساتھ میرا رب ہے جو ان قریب راستہ نکال دے گا. ظلمتیں چاہے کتنے ہی یلغار کریں, خدا کی طاقت یہ ہے کہ ظلمتوں کا سینہ چاک کر کے تمہیں ریشن دنیا کرتا ہے. یہ اللہ کی قدرت ہے کہ اللہ ظلمتیں اندھیریوں کے بعد صبح روشن لے کر آتا ہے. وہی اللہ راستے پیدا کرنے والا ہے, وہی اللہ مشکلات سے نجات دینے والا ہے. مسلمان توحید کی دولت اپنے دل میں پیدا کرو, اس کو نبوت بناؤ,
نگاہ ہمیشہ اللہ کی ذات پر رکھو, طاقتوں سے نہ ڈرے, طاقتیں قائم کرنے والے اللہ کا ڈر اپنے اندر پیدا کرو. اور سمجھ لو کہ اگر تم اچھے اعمال کے ساتھ آگے بڑھو اور اگر اللہ پر یقین و توکل کا سرمایہ اپنے اندر پیدا کرو پھر تمہیں کوئی شکست نہیں دے سکتا, کوئی تم کو زور نہیں کر سکتا. میرے بھائیو, میں آپ کو یہ سمجھانا چاہتا ہوں کہ اس وقت جو اس ملک کے اور اس دنیا کے مختلف خطوں کے حالات ہیں, ان حالات میں یہ نہ سمجھیے کہ راستے بند ہیں. راستے سب بند ہیں کوچے قاتل کے سوا, یہ خیال مت کیجیے. بلکہ یہ خیال کیجیے کہ ہمارے لیے بہت امکانات ہیں, بہت مواقع ہیں. جس قدر خطرات ہیں اس سے زیادہ امکانات, اگر ہم ان امکانات کو اختیار کر کے مضبوط حوصلے کے ساتھ آگے بڑھیں گے, ہاتف غربی کی آواز کان میں آئے گی, اٹھ کے اب بزم جہاں کا اور ہی انداز ہے, مشرق و مغرب میں تیرے دور کا آغاز. آپ دیکھیے کہ آج دنیا فکری اعتبار سے اسلام کی حقانیت, اس کے قوانین کی پہرائی کو قبول کرنے پر مجبور ہے. آپ نے نہیں دیکھا کہ فلسطینی مسلمانوں کی ثابت قدمی کو دیکھ کر امریکہ کے قلب میں لوگ اسلام قبول کر رہے ہیں, یورپ کے قلب میں لوگ اسلام قبول کر رہے ہیں. اسلامی قوانین پر بہت سارے اعتراضات ہوتے رہے ہمارے اسی ملک میں. خاص طریقے پر بعض اسلامی قوانین کو ظالمانہ قانون کہا گیا, جیسے زناکاری کی جو سزا اسلام میں شادی شدہ کے لیے سنسار کرنا. لوگ کہتے تھے یہ وحشیانہ سزا ہے, اعتراض کرتے تھے جنگل کا قانون ہے. لیکن آپ کے ذہن میں یہ بات رہنی چاہیے کہ جب ہمارے اسی ملک میں عمرانہ کا معاملہ ہوا, دوسری اور ہمارے اسی ملک میں جب کئی خواتین کے ساتھ نہایت دردناک واقعات عصمت دری کے پیش آئے, ایسے دردناک واقعات جس سے دل دہل جائے, کلیجہ نوک آ جائے, تو خود ہمارے ہندو غیر مسلم بھائیوں میں سے کتنوں نے اخبارات میں بیان دیا, ٹی وی پر کہا کہ ایسے ظالموں اور درندوں کے لیے وہی سزا مناسب ہے جو اسلام نے متعین کی. یہ کیوں؟ کہ اس لیے ہے کہ دنیا جیسے جیسے آگے بڑھتی جائے گی, بالآخر اسلامی قوانین کی حکمت, اس کی گہرائی سمجھنے پر مجبور ہوگی. آج دنیا نا برابری کی وجہ سے سخت الجھن کا شکار ہے. ذات پات اور اشنیج کا نظام بنا لیا گیا, اور صرف پے پڑھے لکھے لوگوں میں نہیں, اعلیٰ تعلیم یافتہ لوگوں میں. آپ دیکھیں یورپ میں حال یہ ہے کہ اگر کسی کالے شخص کا کتا مرتا ہے تو اسے گورے لوگوں کے کتوں کے قبرستان میں دفنایا نہیں جا سکتا. کتوں کے قبرستان الگ ہیں کہ یہ کالے کا کتا ہے, یہ گوروں کا کتا ہے. کالے اور گورے کی تفریق کی گئی, ذات پات کا نظام, اونچ نیچ کا نظام بنایا گیا. ہمارے ملک کے ہزاروں لاکھوں لوگ اس سے جوجھ رہے ہیں. غور کیجئے کہ انسانیت کے اس دکھ کی دیا, اس کے زخم کا مرہم, اس کے درد کا درنا, اس کی پریشانی کا حل کس کے پاس ہے؟ اسلام نے وہ حل پیش کیا, ارشاد ہوا لا فضل لعربی علی عجمی ولا لعجمی علی عربی ولا لأسود علی ابیض ولا لابیض علی اسود. کالے کو کورے پر, کورے کو کالے پر, عربی کو اجمی پر, اجمی کو عربی پر کوئی برتری حاصل نہیں ہے. ایک صف میں سب کو کھڑا کیا گیا. یہ مساوات کی تعلیم, یہ برابری کی تعلیم ہمارے سوا اور کس کے پاس؟ اسی لیے اگر آپ اس طرح کی تعلیمات کو, اخلاقی قدروں کو, اسلام کے بہترین خاندانی نظام کو, اسلام کی صاف شفاف تعلیمات کو لے کر آگے بڑھیں تو آپ اقبال کے اس شعر تک پہنچیں گے
چھوٹ کے اب بزم جہاں کا اور ہوں انداز ہے, مشرق و مغرب میں تیرے دور کا آغاز ہے. لیکن میرے بھائیوں, اس کے لیے ہمیں چند کام کرنے ہوں گے. پہلی چیز, ہمیں اللہ کے پاک کلام کی طرف لوٹنا ہوگا, رجوع الی القرآن. قرآن پاک ہماری دنیا کی کامیابی اور آخرت کی فلاح و بہبود کا ضامن ہے. چین میں انقلاب آیا تھا, ماؤ زے تنگ نام کے شخص نے اقتدار کا تختہ پلٹا, جمہوری حکومت قائم کی, اور چند سال میں چین کو دنیا کے ترقی یافتہ ملکوں کے صف میں لا کر کھڑا کر دیا. ہمارے پڑوس کے ملک سے ایک وفد گیا تھا جس میں صوبہ سندھ کے چیف منسٹر اور کئی منسٹرز تھے, یہ مسلمان ہیں, کہ وہاں پر ترقیات کا جائزہ لینے. ترقیات دیکھی, پھر چیئرمین ماؤ زے تنگ سے ملاقات کی, ان سے پوچھا کہ آپ نے چند برسوں میں اپنے ملک کا نقشہ کیسے بدل دیا. وہ شخص اپنے نظریات کے اعتبار سے کمیونسٹ نظریات کا حامل تھا, لیکن اس نے عجیب جملہ کہا جو اس زمانے کے انگریزی اور اردو اخبارات میں شاہ سرخیوں سے چھپا تھا. پس منظر ذہن میں رکھیے, پوچھنے والے مسلمان ہیں, بڑے بڑے منصبدار ہیں, اس ملک سے گئے ہیں جو اسلام کے نام پر بنا تھا, لیکن وہ شخص جو اسلام سے دور ہے, وہ اس سوال کے جواب میں کہ آپ کے ملک کی ان شاندار ترقیات کا راز کیا ہے, وہ شخص ایک جملہ کہتا ہے. کیسا جملہ ہے, دل پر نقش کر کے لے جائیے. ماؤ زے تنگ نے کہا, اگر آپ راز جاننا چاہتے ہیں تو سن لیجئے, ایک جملے میں سن لیجئے, کہ قرآن آپ لوگوں پر اترا تھا, عمل ہم نے کر کے دکھایا ہے. عمل ہم نے کیا, دنیا کی ترقیات کا راز قرآن پاک کی آیتوں میں بکھرا ہوا ہے. ہم لوٹ نہیں رہے. افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها. قرآن سوال کر رہا ہے, اے مسلمانوں, تم قرآن میں اور کیوں نہیں کرتے؟ کیا تمہارے دلوں کے دروازے پر قفل اور تالا لگا دیا گیا؟ کیا قرآن سے عبرت اور نصیحت حاصل نہیں کرتے؟ آ کتاب زندہ قرآن حکیم, اقبالی کا شعر ہے. آ کتاب زندہ قرآن حکیم, حکمت لا یزال است قدیم. اقبال کہہ رہے ہیں, یہ راز کسی کو نہیں معلوم کہ مومن قاری نظر آتا ہے, حقیقت میں ہے قرآن. یہ مومن بنیے, قرآن کے سانچے میں ڈھلی ہوئی شخصیت پیدا کیجیے, قرآن کی آیتوں سے اپنے دلوں کو مضبوط بنائیے, علم آگہی اور معرفت کے زینے کو پھیلانتے ہوئے آگے بڑھیے. قرآن پاک جس مرد مومن کی تشکیل چاہتا ہے, اپنے اندر وہ ایمانی کمال, وہ ایمانی احساس پیدا کیجیے, بہترین اخلاق کے ساتھ زندگی گزاریے. یہ جو نسلت, یہ جو ذات برادری, یہ جو مفادات, ذاتی, جماعتی, جمعیتی عصبیتیں ہیں, اختلافات ہیں, انہیں دور کیجیے. واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا. اس آیت کے مصداق بنیے, ایک رہیں, نیک رہیں, اللہ کی رسی پہ مضبوطی سے تھامیں. اسی کے ساتھ مشکل حالات سے پنجہ آزمائی کا ہنر سیکھیں, اور اپنے آپ کو گفتار کا غازی بنانے کے بجائے کردار کا غازی بنائیں. اقبال بڑا اپدیشک ہے, من باتوں میں موہ لیتا ہے, گفتار کا غازی بن تو گیا, کردار کا غازی بن نہ سکا. کردار کے غازی بنیے. آپ کی راتیں ایسی ہیں جو اللہ کے قرب کے ساتھ گزریں. یاد رکھیے, آپ کی اچھی تقریر, آپ کی اچھی تحریر قوم کی تقدیر نہیں بدلے گی, رات کے گرم آنسو قوم کی تقدیر بدلیں گے. یہ چیز اپنے اندر پیدا کیجیے. ندامت کے چراغوں سے بدل جاتی ہیں تقدیریں, ادھیری رات کے آنسو خدا سے بات کرتے. یہ کیفیت اپنے اندر لائیے کہ دن میں آپ کہ سوار ہو, خادم خلق ہو, لوگوں کو فیض پہنچانے والے ہو,
جناب کی طرح خوشبو بکھیرنے والے ہوں, تیرے تازگی کے ساتھ جینے والے ہوں, خوشیاں اور محبتیں تقسیم کرنے والے ہوں, اور رات کی تنہائیوں میں پاک پروردگار کے آگے عبادت اور ریاضت کرنے والے ہوں. یہی نقشہ ہمیں سکھایا گیا, بتایا گیا, تروئی رکن سجدن یتقون فضلا من اللہ ورضوانا سیماهم فی وجوہہم من اثر السجود ذلک مثلہم فی التوراۃ ومثلہم فی الانجیل. میرے بھائیوں میری بہنیں, ہم لوٹ آئے قرآن پاک کی تعلیمات کی طرف, اچھے اخلاق کی طرف. یہ ملک نفرت کی آگ میں جل رہا ہے, نفرت کی اس آگ کو بجھانا آپ کی ذمہ داری ہے. زہر پھیلایا جا رہا ہے, کاشت کی جا رہی ہے زہریلے پیدوں کی, اور ان پیدوں کے پروان چڑھنے کے بعد پھل اس میں لگیں گے, وہ بھی زہریلے ہوں گے. وقت ہے کہ ہم محبت کا پیغام عام کریں. ان کا جو کام ہے انہیں سیاست جانے, میرا پیغام محبت ہے جہاں تک پہنچے, اور اپنے اندر احساس عمل پیدا کریں. احساس عمل, ہمارے یہاں کے ایک شاعر کا شعر ہے, احساس عمل کی چنگاری جس دل میں فروزہ ہوتی ہے, اس لب کا تبسم ہیرا ہے, اس آنکھ کا آنسو موتی ہے. ان احساسات کے ساتھ آپ آگے بڑھیں گے, تعلیم کے میدان میں, معاش کے میدان میں, تجارت کے میدان میں, ملک میں بڑھتی ہوئی نفرت کو مٹانے کے لیے, سب کو پیغام محبت پہنچانے کے لیے, چاہے وہ ہندو ہوں, سکھ ہوں, عیسائی ہوں, ہمارے ایس سی ایس ٹی کے لوگ ہوں, شیڈول کاسٹ, شیڈول ٹرائبس, ان حضرات کے ساتھ محبت کا معاملہ, حسن سلوک, اچھا کردار, اچھا برتاؤ. لوگ کہتے ہیں کہ اسلام تلوار کے زور سے دنیا میں پھیلا. میں کہتا ہوں آپ کی یہ بات سچ ہے کہ اسلام تلوار کے زور سے دنیا میں پھیلا ہے. اے متعصب لوگوں, اے فرقہ پرست لوگوں, میں اس حقیقت کو مان لیتا ہوں کہ اسلام تلوار کے زور سے دنیا میں پھیلا ہے, مگر سنو, وہ تلوار لوہے یا فولاد کی تلوار نہیں تھی, وہ اخلاق اور کردار کی تلوار. اسلام پھیلا ہے اخلاق و کردار کے ذریعے, حسن سلوک کے ذریعے. قرآن پڑھیے, لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب ولکن البر من آمن باللہ والیوم الآخر. پوری آیت پڑھتے چلے جائیے, کیسا حسن کردار, حسن سلوک ہمیں سکھایا گیا تھا. افسوس کہ ہم اسے بھول گئے, حق ادا نہیں کر رہے ہیں, ظالم بن کر مظلومیت ہم جتا رہے ہیں. کتنے بھائی ہیں جو بہنوں کا وراثت کا حصہ نہیں دے رہے ہیں. ابھی قریب میں ایک عرب ملک کا ایک ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہوا کہ ایک بھائی کا انتقال ہوا, اس کی بہن جنازے کے پیچھے پیچھے چلی, لوگوں نے روکا مگر اس نے مانا نہیں. وہ پہنچ گئے قبرستان, قبر میں لٹایا گیا, اور اس کے بعد لوگوں نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے تو اس بہن نے بھی دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے اور عجیب دعا مانگی. غور کیجئے کیسی دردناک دعا مانگی. اس نے کہا, اے اللہ, جس طرح میرے اس بھائی نے مرتے دم تک مجھے وراثت کے مال سے محروم رکھا, تو بھی اس کو اپنی رحمت اور مغفرت سے محروم فرما. یہ حق کی ادائیگی میں کوتاہی ہمارے سماج کا ناسور ہے, اور یہ اسی لیے ہے کہ ہم گفتار کے غازی بن رہے ہیں, کردار کے غازی نہیں بن رہے ہیں. میرے بھائیو, ہم اگر اچھے اعمال و اخلاق کے ذریعے آگے بڑھیں گے, تب مشرق و مغرب میں ہمارے دور کا آغاز ہوگا. اسے نہ بھولیے کہ باتوں سے, نعروں سے, جذبات اور امنگوں سے قوموں کی تقدیر نہیں بدلتی. امن و اقدام, خلوص, للہیت, استقامت اور ملت کے تئیں فکر مندی اور درمندی کے جذبات قوموں کی تقدیر بدلا کرتے ہیں. اقبال نے کہا تھا, دعا مانگی تھی, مشکلیں امت مرعوم کی آسا کر دے,
میرے بے مایا کو ہم دوش سلیما کر دے جن سے نایاب محبت کو پھر ارضا کر دے جن سے نایاب محبت کو پھر ارضا کر دے ہند کے دیر نشینوں کو مسلمہ کر دے ہند کے دیر نشینوں کو مسلمہ کر دے ان کا درد دیکھیے اسی درد کی طرف آپ کو دعوت دے رہا ہوں کہ ہم اپنے آپ کو کامل مسلمان سچا مسلمان اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا امتی بنائے تب مشرق و مغرب میں ہمارے دور کا آغاز ہوگا اپنی نئی نسل کے لیے ہم ایک اچھی پلاننگ کریں منصوبہ بندی کریں اور انہیں آہستہ آہستہ آگے بڑھائیں چند برسوں کی محنت کے بعد پھر نتائج سامنے آئیں گے اور ایسے نتائج کہ جن کو دیکھ کر ہماری نگاہ ٹھنڈی ہمارے دل مسرور ہوں گے اور میں اپنے انتظام کے ذریعے وقت اور صلاحیت کے ذریعے ان سب کو تہنیت اور مبارکباد پیش کرتا ہوں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس ایجوکیشن ایکسپو کو تعلیمی انقلاب کا اور ملت اسلامیہ میں عظمت رفتہ کی بازیابی کا ذریعہ بنائے وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم. آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات و صدقات کے ذریعے. ڈونیشن ڈیٹیلز کے لیے ڈونیٹرز پر کلک کریں. اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آئے ہیں تو اسے شیئر کریں اور سب کے حقدار بنیں. روزانہ ہماری ویڈیوز کو پانے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈی کو سرچ کریں. جزاک اللہ.